बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। ये वक्त किसकी रऊनत पे खाक डाल गया, ये वक्त किसकी रऊनत पे खाक डाल गया, ये कौन बोल रहा था खुदा के लहजे में। चौधरी परवेज़ इलाही फिर गिरफ्तार हो गए। दो अदालतों से दो मुख्तलिफ ऑर्डर्स आए। पहले लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस अमजद रफ़ीक की अदालत से ये फ़ैसला आया कि परवेज़ इलाही साहब को फौरी तौर पर रिहा कर दिया जाए। उसके बाद जब उनकी रिहाई के ऑर्डर्स जारी हुए तो वो पुलिस जो है जो वहाँ पर अदालत में मौजूद थी, उसको जज साहब ने ये हुक्म दिया, जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब ने ये हुक्म दिया कि परवेज़ इलाही साहब जो हैं उनको उनके घर तक छोड़ कर आएँ। चूँकि परवेज़ इलाही साहब के वकील लतीफ़ खोसा साहब ने अदालत में ये जवाब दिया, अदालत को बताया कि आप परवेज़ इलाही साहब को रिहा करने का हुक्म जारी कर रहे हैं, लेकिन हमें डर है कि परवेज़ इलाही साहब को किसी और केस में धर लिया जाएगा। साथ ही जब जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब ने यह हुक्म दिया तो रास्ते में परवेज़ इलाही साहब को लेकर जा रहे थे और पुलिस जो है उनको उनके घर तक छोड़ने जा रही थी कि रास्ते में ज़हूर इलाही रोड, जहां पर परवेज़ इलाही साहब की रिहाइश गया, वहां से परवेज़ इलाही साहब को पकड़ा, उनको गिरफ्तार करके ले गए। कुछ ऐसे लोग थे जिनके चेहरों पर कपड़े थे और उनको कहा जा रहा था कि वो इस्लामाबाद की पुलिस है। बाद में परवेज़ इलाही साहब की किस्मत देखें सर, उनकी किस्मत के सितारे देखें कि आप वो कितने कामयाब तरीन शख्स हैं। ही इज़ वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल पर्सन के उनकी जो किस्मत है ना, उसके सितारे बहुत ऊंचे हैं। वो गर्दिश नहीं कर रहे, वो नीचे नहीं जा रहे, वो ऊपर जा रहे हैं। तो परवेज़ इलाही साहब जो हैं जी, उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बार फिर रिहाई का हुक्म मिल गया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज हैं जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी, उन्होंने ऑर्डर दिया कि परवेज़ इलाही साहब की जो नज़रबंदी है उसका हुक्म मुअत्तल करते हैं। इस हुक्म को मुअत्तल करते हुए परवेज़ इलाही साहब को फौरी तौर पर रिहाई का हुक्म दे दिया। लेकिन सर परवेज़ इलाही साहब फिर गिरफ्तार हो गए और परवेज़ इलाही साहब जो है उन्होंने तो गिरफ्तारी की हैट्रिक से भी आगे, आप समझ लें कि हैट्रिक से भी बात आगे बढ़ गई है। लेकिन यहाँ पर जी परवेज़ इलाही साहब को जैसे ही रिहाई का हुक्म दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, तो परवेज़ इलाही साहब जेल से बाहर निकले और परवेज़ इलाही साहब पर एक और मुकदमा दर्ज था जो खुफिया FIR रखी हुई थी। उस खुफिया FIR को सामने रखते हुए परवेज़ इलाही साहब को जेल से बाहर निकलते ही इस मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया। एक बार फिर गिरफ्तार हो गए और फिर उसके बाद देखें, कानून ये कहता है कि आप रिमांड पर हों तो जमानत नहीं होती और नैब का केस आप पर हो और आप गिरफ्तार हों तो डिवीजन बेंच से नीचे केस नहीं सुना जा सकता। डिवीजन बेंच से नीचे केस नहीं सुना जा सकता। इधर तो सर सिंगल बेंच ने भी फैसला दिया। फिर सुन लें, कानून कहता है कि आप रिमांड पर हो तो जमानत नहीं होती और नैब का केस आप पर हो, आप गिरफ्तार हो तो डिवीजन बेंच से नीचे केस नहीं सुना जा सकता। इधर सिंगल बेंच ने फैसला दिया, परवेज़ इलाही साहब की रिहाई का ऑर्डर आया और जी परवेज़ इलाही साहब को रिहा कर दिया जाए। लेकिन चूंकि वो रिमांड पर परवेज़ इलाही साहब जो हैं जी, उनका जो भी था, जिस तरह भी उनका एक प्रोसेस था, अदालत ने आइन और कानून को सामने रखते हुए फैसला दिया। मैं अदालत को गलत नहीं कह रहा। अब जो जस्टिस मिर्ज़ा वकार रऊफ़ हैं उनके ऊपर आने जा रहा हूँ। लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं जस्टिस मिर्ज़ा वकार रऊफ़ साहब। पहले ये बता दूं कि जी सरकारी अफसरान को तौहीन अदालत के शूकाज नोटिस जारी कर दिए गए। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, DPO अटक और सुप्रिटेंडेंट अटक जेल को तौहीन अदालत के शूकाज नोटिस जारी कर दिए गए। जस्टिस मिर्ज़ा वकार रऊफ़ ने चौधरी परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी की दरखास्तों पर समाअत की। चौधरी परवेज़ इलाही की एहलिया कैसरा इलाही, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में दो दरखास्तें दायर की। जिन दो दरखास्तों पर समाअत हुई तो जस्टिस मिर्ज़ा वकार रऊफ़ ने समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए कि कल की पेशरफ्त के बाद अब क्या कार्रवाई हो सकती है। अब तो अफसरान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं हो सकती। नज़रबंदी का मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास गया था, वहाँ से रिहाई का हुक्म हुआ, जिसके बाद इन्हें गिरफ्तार किया गया। FIR के मामले पर अब दायरा कार इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बनता है। उन्होंने कहा कि FIR के मामले पर अब दायरा कार इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बनता है, तो इन अदालत का मामला यहाँ देखा जा सकता है। लाहौर हाई कोर्ट ने जी परवेज़ इलाही की दरखास्तें, परवेज़ इलाही साहब की दरखास्त गैर मौसर करार देते हुए निपटा दी और तौहीन अदालत कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की जो दरखास्त है, तौहीन अदालत केस में तौहीन अदालत
کیس میں پولیس افسران کو شو کاز نوٹس کا جواب جمع کروانے کا حکم دیتے ہوئے سماعت 18 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ اب اس کیس میں ہوگا کیا؟ دیکھیں، یہ کیس ایک ہی ٹائم پر دو مختلف عدالتوں میں چلا، لاہور ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ اب چونکہ پھر یہ لاہور ہائی کورٹ میں آ گیا، اور وہ جو جج امجد رفیق صاحب تھے، جسٹس امجد رفیق، جن کو ملتان بینچ میں بیٹھنا پڑا، اس کے بعد اس کیس کی سماعت جسٹس مرزا وقار رؤف صاحب کر رہے ہیں، اور اب انہوں نے بھی چونکہ یہ کہہ دیا ہے، اور 18 ستمبر تک یہ سماعت ملتوی ہوگی۔ یہ کہ جو شو کاز نوٹس جاری ہوئے کمشنر اسلام آباد کو، اس کے بعد سپرنٹینڈنٹ اٹک جیل کو، ڈی پی او اٹک کو، اب اس حوالے سے کیا ہوتا ہے یہ عدالت میں فیصلہ ہونا ہے۔ لیکن پرویز الہی صاحب جو ہیں، ان کے حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ وہ جیل سے باہر اس لیے نہیں آ رہے کیونکہ ان پر جو مقدمات ہیں وہ بہت سنگین ہیں۔ کرپشن کے ان کے اوپر ایلیگیشنز ہیں، کرپشن کے چارجز ہیں، بہت حساس معاملہ ہے، اس میں اتنی جلدی ضمانت نہیں ہوتی۔ دوسری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے، سر، جن طاقتوروں کو انہوں نے ناراض کیا، ان طاقتوروں نے ان کو نہیں چھوڑنا۔ جن طاقتوروں کو انہوں نے آنکھیں دکھائیں، جن طاقتوروں کو انہوں نے زبان دے کر وہ مڑے، اور جن طاقتوروں کے بارے میں وہ کہا کرتے تھے کہ جی یہ ہمارا ادارہ ہے، اور پرویز مشرف کے بارے میں پتہ ہے نا، پرویز مشرف کی باقیات میں سے ایک تھے چودھری پرویز الہی، فردوس عاشق اوان، شیخ وقاص اکرم، غلام بی بی بروانہ۔ اس کے بعد میں کس کا نام لوں؟ میں جس کا نام لوں گا میرا خیال ہے نام کم پڑ جائیں گے لیکن نام ختم نہیں ہوں گے۔ تو پرویز مشرف کی باقیات میں عمر ایوب صاحب بھی تھے، وہ گوہر ایوب صاحب جو ان کے صاحبزادے، اور فیلڈ مارشل ایوب خان صاحب کے پوتے، یہ سب پرویز مشرف کی کابینہ کا حصہ تھے۔ تو پرویز الہی صاحب مشرف کے بارے میں کہا کرتے تھے کہ انہوں 100 وری وی وردی چ صدر منتخب کرنا پیا تو اسی کریں گے۔ یہ پرویز الہی صاحب کے الفاظ تھے پرویز مشرف کے بارے میں۔ یہ پرویز الہی صاحب پرویز مشرف کے بارے میں بولا کرتے تھے کہ اس شخص کو 100 بار بھی اس وردی میں صدر منتخب کرنا پڑا تو کریں گے۔ لیکن سر، اس کے بعد پرویز الہی صاحب جب تک وہ طاقتوروں کی حمایت سے پاکستان کی سیاست کا ایک چمکتا ستارہ رہے، اس کے بعد جب انہوں نے عمران خان کے کہنے پر طاقتوروں کو للکارا تو آپ نے ان کا انجام عبرتناک دیکھا، اور اب بھی وہ بھگت رہے ہیں اور وہ بھگتیں گے، قیامت بھگتیں گے اگر وہ اس طرح کی حرکتیں کریں گے اور وہ طاقتوروں کو ناراض کریں گے۔ پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی افواج پاکستان جو اس کو نیچا دکھانے کی کوشش کرے گا، جو اس کو آنکھیں دکھائے گا، وہ اپنے انجام کا منتظر ہوگا۔ ریسنٹلی 9 مئی کے واقعات اٹھا کر دیکھ لیں، جو پی ٹی آئی والوں نے کیا، جس طرح سے واویلا کیا، شور شرابہ کیا، برپا کیا شور، اور اس کے بعد سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، یہ چیز توڑ دی، یہ کر دیا، فلاں کر دیا، ٹمکان کر دیا، اینج ہو گیا تو اینج ہو گیا۔ وہ سر پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کو جو بیوقوف سمجھتے ہیں، ان سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہے۔ یہ ادارہ جس کی لازوال قربانی ہے، جس کے شہداء نے لازوال قربانیاں دیں، جس نے پوری دنیا میں، پوری امت مسلمہ میں ہمارا سر فخر سے بلند کیا، یہ پاکستان کی جو فوج ہے دنیا کی طاقت ترین افواج میں شمار ہوتی ہے، اور جو پھر اس کو آنکھیں دکھائے گا سر، اس کا حال پھر آپ دیکھیں گے کیا ہوگا۔ پرویز الہی صاحب بھگت رہے ہیں، بھگتیں گے۔ پرویز الہی صاحب کو شجاعت سے آرڈر مل گیا کہ تو ساڈے والوں فارغ۔ شجاعت صاحب نے کہا کہ آپ کی کاف لیگ میں کوئی جگہ نہیں۔ پرویز الہی صاحب عمران خان کے ساتھ نہیں کھڑے، دراصل ان کو اس چیز کی سزا مل رہی ہے کہ انہوں نے طاقتوروں کو للکارا، انہوں نے بہت سے لوگوں کا ٹرسٹ توڑا، انہوں نے اسمبلی توڑ کے پاکستان میں جمہوریت کو داغدار کیا، ڈیموکریسی کو داغدار کیا۔ یہ ان کا سب سے بڑا جرم تھا جس کا وہ خمیازہ بھگتیں گے، تا قیامت بھگتیں گے۔ اور اگر وہ اب نہ سمجھ سکے تو سر وہ پھر کبھی بھی نہیں سمجھ سکیں گے۔ یہ عدالتوں کے آرڈرز امپلیمنٹ ہونے، عمل درآمد ہونا بہت اچھی بات ہے، لیکن اتنی آسانی سے ان کو اس کیس میں ضمانت نہیں ملنی۔ میں بھی یہاں پہ، آپ بھی یہاں پہ، پوری دنیا یہاں پہ، سب دیکھیں گے، یہ تماشا برپا رہے گا، یہ شور برپا رہے گا۔ اگر پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ کسی صحیح ٹریک پر نہ چل سکے، یا اگر انہوں نے اپنی سمت کو درست نہ کیا، تو اس سے زیادہ خوفناک انجام دیکھیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ ابھی جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے وہ صرف ایک ٹریلر ہے۔ جب اس کی پوری مووی چلے گی تو لوگوں کے ہوش و آواز اڑ جائیں گے،
اور وہ جو ان کے صاحبزادے باہر کے ملک میں بیٹھ کے ٹویٹس کر رہے ہیں مونس الہی صاحب، بہتر ہوتا ہے کہ وہ پاکستان میں اپنے کرپشن کے کیسز کا سامنا کرتے اور آتے یہاں پر مقدمات کو فیس کرتے. وہ باہر کے ملک میں بیٹھ کے اپنے والد محترم کو یہ لیکچر دے رہے ہیں کہ جی میرے باپ کے ساتھ یہ ہو گیا یہ ہو گیا. بھائی ایڈا تو مار دیتے، تو پاکستان آ کے آپ سامنا کریں. آپ کے اوپر تو کرپشن کے سنگین چارجز ہیں، اور مونس الہی صاحب پاکستان آئے تو سر یہ سب سے پہلے جیل جائیں گے. یہ وعدہ معاف گواہ بنیں گے، جس طرح محمد خان بٹی بنا پرویز الہی کا سابق پرنسپل سیکرٹری، سابق سیکرٹری پنجاب اسمبلی. اس نے یہ گواہی دی کہ میں کس کے کہنے پر کرپشن کرتا تھا. پرویز الہی مجھے کہتے تھے تو میں کک بیکس لیتا تھا، لوٹ مار کرتا تھا، وہ اربوں روپیہ. یہ جو آج بات کر رہے ہیں نا کہ پی ڈی ایم کی حکومت میں مہنگائی ہوگی، وہ اربوں روپیہ جو لوٹ مار کی اس نے محمد خان بٹی نے، اس اربوں روپے کا حساب میں نے تو نہیں دینا. اس اربوں روپے سے پاکستان کا قرضہ اتر سکتا ہے. اس اربوں روپے میں پاکستان جو ہے وہ جو مقروض ہوا ہے، پاکستان قرضوں کی دلدل سے باہر آ سکتا ہے. اس اربوں روپے میں پاکستان جو ہے وہ کسی سمت میں کھڑا ہو سکتا ہے اگر وہ اربوں روپیہ ریکور ہو جائے. لیکن سر پرویز الہی صاحب نہیں بچتے. محمد خان بٹی نے جو انکشافات کیے ہیں، ان انکشافات کی روشنی میں پرویز الہی صاحب اور پھر پرویز الہی صاحب جو ہیں، اگر وہ وعدہ معاف گواہ بن گئے تو آپ اندازہ لگائیں پھر کیا ہوگا. پھر جو ڈگڈگی کا ناچ بجا رہے ہیں آج، وہ ہمارے دوست، وہ ہمارے کولیگز، وہ ہمارے جاننے والے، وہ ہمارے برخوردار جو آج کہہ رہے ہیں کہ پرویز الہی کو کچھ ہوا تو اس ملک میں ریاست اور جمہوریت جو ہے اس کو لوگ معاف نہیں کریں گے. سر پرویز الہی صاحب کو کچھ بھی نہیں ہوگا. اللہ کے فضل و کرم سے وہ جیل سے باہر بھی آ جائیں گے، وہ مقدمات سے بھی بری ہو جائیں گے. لیکن اب تک ان کو یہ چیز سمجھ لینی چاہیے تھی کہ جو طاقتوروں کو انہوں نے ناراض کیا اس کا خمیازہ وہ تا قیامت بھگتیں گے. اور ہو سکتا ہے اس کے بعد کوئی مزید ان کے لیے مشکلات کھڑی ہو جائیں، کیونکہ جب تک وہ اپنی غلطیوں کا، اپنے گناہوں کا کفارہ ادا نہیں کریں گے تب تک ان کی معافی ناقابل قبول ہے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.